बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। क्या आप जानते हैं कि एक ऐसा अमल है जो आपकी दुआएं कबूल करा सकता है, आपके गुनाह मुआफ़ करा सकता है, आपके दर्जात बुलंद करा सकता है और क़यामत के दिन आप हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के करीब भी कर सकता है। वो अमल है दरूद इब्राहिमी। ऐसा दरूद पाक जो तमाम दरूद पाक का अफजल तरीन और सरदार दरूद शरीफ है। आज की वीडियो में हम जानेंगे दरूद इब्राहिमी के 10 बड़े फ़ायदे जो आपकी ज़िंदगी का रुख बदल देंगे। अगर आप दरूद इब्राहिमी की कसरत करने वाले हैं तो इस वीडियो को ज़रूर सुनिएगा। इंशाअल्लाह ताला आप लोगों की रूहें सरशार हो जाएंगी। देखें, दरूद इब्राहिमी वो दरूद पाक है जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं। ये वो दरूद पाक है जो हमें ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। जब सहाबा कराम ने हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सवाल किया कि हज़ूर हम आप पर कैसे दरूद पाक भेजें, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया और इस दरूद पाक को यानी दरूद इब्राहिमी को पढ़कर अपने सहाबा कराम को सिखाया कि तुम मुझ पर इस तरह से दरूद पाक भेजा करो। तो ये दरूद पाक हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ुद का फ़रमाया हुआ दरूद शरीफ है। तो अब हम दरूद इब्राहिमी के 10 बड़े फ़ायदे जान लेते हैं कि जब दरूद इब्राहिमी आप अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल करते हैं, रोज़ाना पढ़ते हैं। और मैं ये हमेशा बात करती हूँ अहले दरूद लोगों के साथ कि आप कोई छोटा सीगा बेशक पढ़ रहे हैं, उठते बैठते चलते फिरते आप दरूद शरीफ की कसरत कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसके साथ साथ दरूद इब्राहिमी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। दरूद इब्राहिमी बहुत आला तरीन दरूद पाक है और इसकी एक तस्बीह तो आपको रोज़ाना साथ लाजमी पढ़नी है। अहले दरूद इसलिए मैंने कहा कि जो लोग दरूद पाक से मोहब्बत करते हैं, दरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाए हुए हैं, कोई भी वो दरूद पाक पढ़ते हैं, दरूद रहमत, दरूद खिज़री, दरूद मुख्तसर, दरूद कुर्ब मुस्तफ़ा, तो साथ दरूद इब्राहिमी का ज़िक्र उनके लिए करना बहुत लाज़मी है, ताकि उनका जो पढ़ा हुआ दरूद पाक है, जो कोई भी वो छोटा सीगा दरूद पाक का पढ़ रहे हैं, उसको 4 चांद लग सके। और दरूद इब्राहिमी के ख़ास तौर पर 10 बड़े फ़ायदे जो आपकी ज़िंदगी के अंदर आपको महसूस होते हैं और आपकी ज़िंदगी बदल भी सकती है अगर दरूद इब्राहिमी आप अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल करते हैं। सबसे पहला फ़ायदा दरूद इब्राहिमी का, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत हासिल होती है और जिसको अल्लाह की रहमत हासिल हो जाए उसके पास फिर कायनात की तमाम नेमतें मौजूद होती हैं। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं, ए ईमान वालो तुम भी नबी पर दरूद भेजा करो। जब बंदा दरूद इब्राहिमी पढ़ता है तो वह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास रहमत का मुस्तहिक बन जाता है, यानी ये अब आपका हक बन जाता है कि अल्लाह पाक आप पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाए। तो अल्लाह की रहमतों को हासिल करने के लिए दरूद इब्राहिमी आपने हर हाल में, हर सूरत में ज़रूर पढ़ना है। दूसरा बड़ा फ़ायदा दरूद इब्राहिमी का कि 10 रहमतें नाजिल होती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई शख्स एक मरतबा दरूद पाक पढ़ता है उस पर 10 रहमतें नाजिल की जाती हैं। सोचे अगर आप 100 मरतबा दरूद इब्राहिमी रोज़ाना पढ़ें तो कितनी रहमतें आप पर नाजिल होंगी, यानी रोज़ाना की बुनियाद पर आप अल्लाह की रहमत को अपनी तरफ मुतवज्जे कर लेंगे और अल्लाह की रहमत जब आपकी ज़िंदगी में शामिल होगी तो फिर आसानियाँ ही आसानियाँ होंगी, मुश्किलें आसान कर दी जाएंगी। मुश्किलों की जो रास्ते, ज़िंदगी के रास्ते में जो मुश्किलात आएंगी उनको ख़त्म कर दिया जाएगा। तीसरा बड़ा फ़ायदा दरूद इब्राहिमी पढ़ने का कि गुनाहों की मुआफ़ी। दरूद शरीफ यानी दरूद इब्राहिमी जो लोग पढ़ते हैं गुनाहों को मिटाने का ज़रिया बनता है। कसरत से दरूद पाक पढ़ने वाला अल्लाह के करीब हो जाता है और जब वो अल्लाह के करीब होता है तो अल्लाह पाक उसके दिल से नफ़रतों और गुनाहों को मिटा देता है। फिर दर्जात की बुलंदी होती है। ये बहुत खूबसूरत और आला फ़ायदा है
درود ابراہیمی پڑھنے کا، بلکہ کوئی بھی جب آپ درود پاک پڑھتے ہیں تو پھر درجات بھی بلند ہوتے ہیں۔ ہر درود پاک کے بدلے بندے کا درجہ بلند کر دیا جاتا ہے۔ یہ ایسا آسان عمل ہے جس میں نہ پیسہ لگتا ہے، نہ طاقت لگتی ہے، نہ محنت ہے، صرف اور صرف آپ نے اپنی زبانوں پر درود ابراہیمی کو جاری کرنا ہے، اور پھر اللہ پاک آپ کے درجے بلند کرتا چلا جاتا ہے۔ وہ درجے بلند جو آخرت میں بھی آپ کو کامیاب کریں گے اور دنیا میں بھی آپ کی عزت و تکریم میں اضافہ ہوگا۔ پانچواں بڑا فائدہ کہ دعاؤں کی قبولیت ہوتی ہے۔ اور دیکھیں، آپ کی دعا آسمان اور زمین کے درمیان معلق رہتی ہے جب تک آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود نہ بھیجیں۔ یعنی دعا کی قبولیت کا دروازہ درود پاک سے کھلتا ہے۔ جب کبھی کوئی دعا آپ نے مانگنی ہو، کوئی حاجت آپ کو ہو، کوئی مقصد آپ کو پورا کرنا ہو، تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو پہلے درود ابراہیمی پڑھ لیں، 1 مرتبہ پڑھیں، 3 مرتبہ پڑھ لیں، 11 مرتبہ پڑھ لیں، پھر اپنی دعا جو ہے وہ آپ گڑ گڑا کر اللہ رب العزت کے حضور عاجزی کے ساتھ مانگیں، اور پھر جب آپ دعا مانگ لیں تو پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر آپ درود و سلام بھیجیں، درود ابراہیمی 1 مرتبہ، 3 مرتبہ، 11 مرتبہ پڑھ کر آپ دعا مانگیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، لیکن یقین جو ہے وہ شرط ہے۔ اللہ پر یقین اور اس پر توکل، بھروسہ آپ کا ہونا بہت ضروری ہے۔ چھٹا فائدہ درود ابراہیمی پڑھنے کا، جب آپ درود ابراہیمی بھی اپنی زندگی میں شامل کرتے ہیں، چاہے آپ 10 مرتبہ ہی روزانہ کیوں نہ پڑھ رہے ہوں، تو اس کا فائدہ پھر یہ ہوتا ہے کہ مشکلات میں آسانیاں ہوتی ہیں۔ ہمارے علماء کرام، ہمارے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ پریشانی اور تنگی کے وقت کثرت سے درود پاک پڑھنا دل کو سکون دیتا ہے اور آپ کے لیے راستے کھول دیتا ہے، اسباب پیدا کر دیتا ہے۔ تو جب کبھی کوئی مشکل آن پڑے تو درود ابراہیمی کی خاص طور پر آپ نے کثرت کرنی ہے۔ باوضو ہو جائیں، تسبیح ہاتھ میں لے لیں اور کثرت سے درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایک تو دل کو سکون ملے گا، اللہ پاک کی رحمتیں نازل ہوں گی، گناہ مٹتے چلے جائیں گے، درجے بلند ہوتے جائیں گے اور مشکلیں آسان ہوتی جائیں گی۔ ساتواں بڑا فائدہ درود ابراہیمی کا کہ قیامت کے دن قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس شخص کو میسر آئے گا جس نے دنیا میں رہتے ہوئے درود ابراہیمی، درود پاک کی کثرت کی ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ قیامت کے دن میرے سب سے قریب وہ ہوگا جو مجھ پر زیادہ درود بھیجتا ہوگا۔ تو سوچیں، تصور کریں، اس سے بڑی کامیابی آپ کے لیے کیا ہو سکتی ہے بحیثیت مسلمان، بحیثیت امتی، بحیثیت عاشق رسول، کہ آپ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا قیامت والے دن قرب مل جائے۔ یہ سب سے بڑی کامیابی ہے اس دنیا میں رہتے ہوئے جو آپ کما سکتے ہیں۔ آٹھواں بڑا فائدہ دل کا سکون۔ درود شریف دل کی بے چینی ختم کرتا ہے، روحانی سکون دیتا ہے اور ذہنی دباؤ کم کرتا ہے۔ اب یہ وہ فائدہ ہے جو آپ کی روزمرہ زندگی کے اندر آپ کو بہت فائدہ دے سکتا ہے، آپ کی زندگی بدل سکتی ہے۔ جب کبھی آپ ڈپریشن کا، اسٹریس کا، انزائٹی کا شکار ہو جائیں، دل بے چین ہو، دل میں گھبراہٹ محسوس ہو، تو باوضو ہو کر درود ابراہیمی بے شک 10 مرتبہ پڑھ لیں، پھر اپنے ہاتھ پر دل رکھ کر اپنے دل پر دم کر دیں، پھونک مار دیں اپنے دل پر اور درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ذہنی دباؤ بھی کم ہوگا، دل کی بے چینی بھی ختم ہوگی، دل کی گھبراہٹ بھی ختم ہوگی اور دل کو اللہ پاک سکون عطا کرے گا۔ نوواں بڑا فائدہ درود ابراہیمی پڑھنے کا، مجلس میں برکت۔ جس مجلس میں آپ ایک کسی ماحول میں بیٹھے ہیں اور درود ابراہیمی آپ پڑھ لیتے ہیں، درود ابراہیمی کا آپ ذکر کر لیتے ہیں، تو وہ مجلس بابرکت ہو جاتی ہے، اور جہاں درود پاک نہ پڑھا جائے وہ مجلس نامکمل ہو جاتی ہے اور اس میں بے برکتی ہو جاتی ہے۔ جب کبھی کسی ایسی محفل میں بیٹھے تو دل ہی دل میں 5 مرتبہ 10 مرتبہ ضرور درود ابراہیمی پڑھ لیا کریں، تو اس مجلس، اس محفل سے آپ کو فائدہ ہی ہوگا۔ 10واں بڑا فائدہ درود ابراہیمی پڑھنے کا
رزق میں برکت۔ کثرت درود پاک کو علماء کرام نے رزق میں وسعت اور برکت کا ذریعہ قرار دیا ہے۔ یہ آزمودہ روحانی عمل ہے۔ جب آپ اپنی زندگیوں کے اندر درود ابراہیمی کو پڑھتے ہیں تو اللہ رب العزت آپ کے رزق میں اضافہ کر دیتا ہے، رزق میں وسعتیں دے دیتا ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کی روزمرہ زندگی میں بھی کام آ سکتی ہیں، جو فائدے آپ کو اپنی زندگی کے اندر بھی محسوس ہو سکتے ہیں۔ آپ کی زندگی بدل سکتی ہے، آپ کی زندگی کا رخ بدل سکتا ہے، روحانیت میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ تو اگر یہ چیزیں آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو کوئی بھی اگر آپ صیغہ درود پاک کا پڑھ رہے ہیں تو اس کے ساتھ درود ابراہیمی پڑھنا بہت ضروری ہے، تاکہ آپ کا پڑھا ہوا درود پاک اس کو اور زیادہ مضبوطی مل جائے، اس کو اور زیادہ طاقت مل جائے۔ تو درود ابراہیمی ساتھ آپ نے لازمی پڑھنا ہے، اپنی زندگی کے اندر ضرور شامل کرنا ہے، چاہے روزانہ 10 مرتبہ ہی کیوں نہ پڑھ لیں، لیکن پڑھنا درود ابراہیمی آپ کو ساتھ ضرور ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، یاد اس کی اپنی عادت کیجیے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجیے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔